ملتجیز بند کرو، باکس بند کرو، باکس بند کرو، باکس بند کرو، ملتجیش باکس بند کرو، شاباش شاباش. نہیں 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 غلط، اس پہ اس پہ. واو بند کرو، شاباش. اسمارٹ جی بی پروڈکشن بند کرو. بند کرو، شاباش. شاباش ملتجیز بند کر لو، شاباش. باکس بند کر لو، شاباش شاباش. گڈ، ایک کیوٹ بوائے، گڈ بوائے. اس کو بھی بند کر لو ملتجیش، اس کو بھی بند کر لو. اس کو کہاں پہ کر لیں گے؟ بند کر لو، بند کر لو، کھولو کھولو، شاباش. اس کو کھولو کھولو کھولو، شاباش. کیسے کھولتے ہیں؟ دوبارہ کھولو. واو. اچھا پانی پیو، پانی پیو ملتجیش، شاباش. وہاں پہ رکھ دو، واپس رکھو، واپس رکھو ملتجیش، واپس رکھو، شاباش. اب بند کر لو باکس کو، باکس کو بند کر لو. ہاں بند کر لو، شاباش. صحیح طرح صحیح طرح صحیح طرح کر لو، شاباش. یہ صحیح نہیں ہوا بیبی، دوبارہ بند کر لو. ایکسلینٹ، گڈ بوائے، گڈ بوائے، گڈ بوائے. صحیح طرح بند کر لو، شاباش. ٹھیک ہے، اب اس کو بھی بند کر لو، اس کو بھی بند کر لو. کھانا ہے آپ کو، آپ کو کھانا ہے؟ ہاں شاباش، بند کر لو. ٹھیک ہے، شاباش، بند کر لو. ایکسلینٹ، سیدھی طرح سیدھی طرح، نہیں اس طرح نہیں، بیک سائڈ. اس کو الٹا کر لو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، نہیں الٹا کر لو، الٹا کر لو، شاباش، الٹا کر لو. یہ دیکھو یہاں صحیح بند نہیں ہوئے، یہاں پہ بند نہیں ہوئے. اچھا یہ گر گئے ہیں، اندر ڈالو، شاباش. واپس باکس میں ڈالو. ٹھیک ہے، شاباش. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، شاباش. گڈ گڈ. اور ایک ہے، اور ایک ہے وہاں پہ، اور ایک ہے وہاں پہ، اور ایک ہے، دیکھو. شاباش، گڈ بیبی. اب بند کر لو، اب باکس بند کر لو ملتجیش، باکس بند کر لو. یہ دکن بند کیسے کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے. واو، کلیپنگ کر لو، کلیپنگ کرو، کلیپنگ کرو، کلیپنگ کر لو، شاباش. اچھا اپنے لیے پھر کلیپنگ کر لو، کلیپنگ کرو، کلیپنگ کلیپنگ کر لو، شاباش. اچھا اس کو اوپن کر، یہ میں بند کر رہا ہوں، آپ اوپن کرو. کیسے کرتے ہیں اس کو؟ اس کو اوپن کیسے کرتے ہیں؟ اس کو اوپن کر لو، اس کو اوپن کر لو. واو، پھر سے اوپن کر لو، اس کو اوپن کر لو. گڈ، کیوٹ بیبی. اچھا بائے کر لو ملتجیش، بائے بائے کرو، بائے بائے کر لو. ٹھیک ہے، بائے بائے کرو ملتجیش.
بائے بائے کر لو ملتجیش، بائے بائے ملتجیش، بائے بائے کرو، بائے بائے کرو، بائے بائے، واو بائے بائے، ایک بار پھر سے کر لو، بائے بائے، ٹھیک ہے۔